निशा, इधर आज तेरी ड्यूटी है, मैंने नहीं करने वाली। मैं अभी कुछ देर पहले ही बेंच पर आकर बैठी थी जब मेरे साथ वाली लड़की चली आई और तीखी सी आवाज़ में मुझे बावर कराया कि इधर मेरी ड्यूटी है। मैं गहरा सांस भर कर रह गई। हालांकि जानती थी वो लड़की सरासर झूठ बोलकर अपने हिस्से का काम भी मुझसे करवा रही है। मैंने इस बात में सर हिलाकर कहा, अच्छा ठीक है, कर देती हूँ सफाई, 2 मिनट आराम कर लूँ। क्योंकि कुछ लम्हे पहले ही मैं पूरा वेटिंग लॉन्ज अकेली ही साफ करके आई थी, वहाँ मेरे साथ कोई नहीं था। सदीका मेरी बात सुनकर कहने लगी, 2 मिनट का मतलब 2 मिनट ही है, एक लम्हा ऊपर ना लगाना। सुपरवाइज़र आ गया तो तेरे साथ मेरी भी क्लास लगेगी। मैं इसी वक्त उठ खड़ी हुई और बाहर प्लेटफार्म पर चली आई, जहाँ पर सदीका के हिस्से का काम भी मुझे ही निपटाना था। मगर मुझसे पहले ही वहाँ सुपरवाइज़र पहुँच गया और सदीका की खूब क्लास लगी। साथ ही उसके एक दिन की तनख्वाह भी काटी जा चुकी थी। जब वो चला गया तो सदीका मुझे गुस्से से घूर कर कहने लगी, मेरी तो एक दिन की तनख्वाह कटी है, देखना तुम्हें भी नौकरी से फारिग कराऊंगी, हड हरामी करने आती हो यहाँ। मैं पहले सारा कुछ चुप करके सुनती रही, मगर बद हरामी वाला ताना मेरे लिए काबिल बर्दाश्त नहीं था, क्योंकि मैं अपना काम पूरी ईमानदारी से जल्दी निपटा लेती थी। इसी वजह से बाकी लड़कियां भी मुझसे अपने हिस्से का काम करवा लेती थी। मैं भी तीखे लहजे में बोली कि बाजी, ये आपके हिस्से का काम था, तो अगर खुद जल्दी नहीं कर सकती तो कम से कम मुझे ही ज़रा जल्दी कह देती, अब ये ख़वारी तो ना देखनी पड़ती। मेरी इस बात पर वो एकदम से सुलग कर बोली, मैं अपने हिस्से का काम तुमसे क्यों कराऊंगी, बेवकूफ़ लगती हूँ क्या। मैं बेतरक कर बोली, चले उधर ड्यूटी शीट पर बड़े वाज़े अल्फाज में लिखा है कि ये वाला हिस्सा सदीका बेगम ने साफ़ करना है। ज़ुबान मत चलाओ मेरे साथ, वरना बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। उसे एकदम बिखरे हुए हालात में देखकर मैंने झाड़ू पकड़ा और वहाँ की सफाई करने लगी, जिस पर अभी कुछ देर पहले सदीका को अच्छी खासी सुननी पड़ी थी। मैंने जैसे ही झाड़ू पकड़ कर लगाना शुरू किया, वो लपक कर मेरे पास आई ताकि मुझसे झाड़ू खींच कर मुझे पीछे को धक्का दे सके। मगर उसी वक्त एक मेट्रो वहाँ आकर रुकी और उसमें से कुछ हामला लड़कियाँ निकलीं, जो एकदम चुपचाप दिखाई दे रही थीं। उन लड़कियों को तरता देखकर सदीका ने मुझ पर एक खश्म की निगाह डाली और उनकी तरफ चली गई। उन लड़कियों को अपनी मैयत में वॉशरूम की जानब ले गई। मैं उन्हें कॉरिडोर के आखिर तक जाता देखती रही। जब वो वहाँ से चली गई तो वापस अपने काम में मसरूफ़ हो गई, मगर मेरा दिमाग अच्छी तक वहीं पर अटका हुआ था, क्योंकि ऐसा पहली बार नहीं हुआ था। हफ्ते में एक मरतबा तो ऐसा ज़रूर होता था, अलबत्ता उसका कोई ख़ास दिन मुकर्रर नहीं था। 100 हफ्ते में एक दिन कुछ लड़कियां जो कि हमला होती थीं मेट्रो पर उतरती थीं और सदीका उन्हें अपने साथ लिए चुपचाप मेट्रो स्टेशन के वाशरूम की जानब बढ़ जाती थी। लेकिन अजीब बात यह थी कि वाशरूम में जब वो लड़कियां होती थीं उस वक्त वहां दूसरा कोई शख्स नहीं जाता था, बल्कि वाशरूम के बाहर किसी को भटकने भी नहीं दिया जाता था। ऐसे में मुझे बड़ा तजस्सुस होता था कि आखिर ये क्या माजरा है, और एक दो मरतबा हुआ फिर भी इंसान इत्तेफाक समझकर ज़्यादा उस जानब ध्यान नहीं देता। मगर यहाँ ये काम तो महीने में कम से कम 2 मरतबा ज़रूर होता था। खैर, आधे घंटे या उससे कम ज़्यादा देर के बाद जब वो लड़कियाँ वहाँ से निकलती तो वहाँ के मैनेजर को 10,000 रुपये देती थी और सदीका वापस अपने काम काज में मसरूफ़ हो जाती। मैनेजर को पैसे पकड़ाने के बाद जिस तरह से वो आती थी वैसे ही वापस मेट्रो में बैठकर चली जाती थी। एक दो मरतबा मैंने सदीका से बात पूछी थी तो वो पहले तो कहने लगी लड़कियों को वॉशरूम जाना था। जब मेरी तसल्ली ना हुई और मैंने दोबारा पूछा अगर वॉशरूम जाना था तो मैनेजर को पैसे क्यों दिए, इसमें क्या राज है। ये बात सुनकर वो एकदम से चूक गई, फिर पुरसकून होकर कहने लगी, इसमें ख़ास बात यह है कि तुम अपने काम से काम रखो। तुम्हें यहाँ किसी ने थानेदार भर्ती नहीं किया है कि तुम मालूमात लेती फिरो। बेहतर यही है जो काम करने यहाँ आती हो सिर्फ उसी पर ध्यान दो, वरना मुझे एक मिनट नहीं लगेगा तुम्हें यहाँ से निकलवाने में। अब दोबारा ये सवाल मत करना मुझसे। उसका लहजा इस कदर सख्त था कि मैं डर कर चुप कर गई। एक तो वैसे भी वहाँ नई नई काम पर लगी थी, दूसरा मुझे इस नौकरी की ज़रूरत भी थी। सो सिर्फ अपने तजस्सुस की खातिर अपनी नौकरी को दांव पर नहीं लगा सकती थी। बस फिर चुपचाप हर महीने ये तमाशा देखने लगी। वहाँ बाकी लड़कियाँ जो काम करती थी मैंने उनसे पूछने की कोशिश की, मगर कुछ ने तो कहा हमने इस जानब कभी ध्यान नहीं थी, और कुछ कहने लगी ये सवाल करने से पहले नौकरी छोड़ दो, क्योंकि अगर तुमने किसी और से यह बात पूछी तो ज़रूर तुम्हें यहाँ काम से निकाल दिया जाएगा। अब तो ये वाक़या सचमुच मेरे लिए ख़तरा और साथ में एक पहेली भी बन चुका था, जिसे मैं हर हाल में हल करना चाहती थी, मगर अभी उसका सही वक्त नहीं आया था। सदीका को कॉरिडोर में गुम होते देख मैं अपने काम में वापस मसरूफ़ हो गई।
شام کو گھر واپس آئی تو میری حالت تھکن سے چور تھی۔ 2 سال ہو چکے تھے، اب کبھی کبھار میں صدیقہ سے اڑی بھی لگا لیا کرتی تھی، مگر بعد میں اس کا کام بھی کر دیا کرتی تھی، جس کی وجہ سے وہ ہمیشہ مجھے ڈھیل دے دیتی تھی۔ یہاں تک تو ٹھیک تھا، مگر اس میٹرو پر وہ حاملہ لڑکیاں ایک اور راز تھیں جن سے میں پردہ اٹھانا چاہتی تھی، مگر اس پردے کے آڑے میری نوکری اور صدیقہ آ رہی تھی، کیونکہ صدیقہ کسی ورکر کا کسی بھی مسافر کو ان لڑکیوں کے قریب بھی نہیں بھٹکنے دیتی تھی، ایسے پہرا دیتی کہ کیا ہی پہرے دار بھی کام کرتے ہوں گے۔ میرا تجسس بھی مجھے مجبور کیے ہوئے تھا۔ آج جب میں نے یہ سب دیکھا تو میرا دل چاہنے لگا کہ ایک مرتبہ مجھے دیکھ ہی لینا چاہیے کہ ہوتا کیا ہے۔ آخر بات کی بعد میں دیکھی جائے گی۔ اگر نوکری کا مسئلہ تھا تو اب میں کچھ جان پہچان بنا چکی تھی، شاید مجھے نوکری سے نہ نکالا جاتا۔ ساری رات بس میں انہی سوچوں میں رہی اور اگلے دن کام پر چلی گئی، جہاں صدیقہ نے مجھ سے کام کے متعلق خفگی کا اظہار کیا، مگر میں اسے منا چکی تھی۔ ویسے بھی زیادہ دیر ناراض رہتی بھی تو کیوں رہتی، جبکہ اس کے کام کا حصہ کل ہی کر چکی تھی۔ میں بس اسی کا انتظار میں تھی کہ کسی وقت وہ حاملہ لڑکیاں وہاں آئیں اور میں ان کے راز سے پردہ اٹھا سکوں۔ اس دن میں کام سے جلدی واپس آ گئی، اسی ڈاکٹر کے پاس گئی، اس سے جا کر منت سماجت کی کہ مجھے کہیں اور کام دلوا دے، اب وہاں کام کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ ساتھ ہی کوئی جھوٹی سچی کہانی گھڑ کر ڈاکٹر کو سنا دی۔ وہ نیک عورت بہت نرم دل کی تھی اور اس نے میری بنائی کہانی پر یقین کرتے ہوئے مجھے کہا کہ کچھ دن صبر کر جاؤ، میں کہیں اور تمہارا بندوبست کر دوں گی۔ ہسپتال سے نکلتے ہوئے میرے دل میں ملامت بھی تھی کہ بلا وجہ اپنے تجسس کے پیچھے ایک تو نوکری سے ہاتھ دھو بیٹھوں گی، دوسرا ڈاکٹر سے بھی جھوٹ بول کر نئی نوکری حاصل کر رہی ہوں۔ مگر بہت اندر کہیں میرے دل میں یہ بات تھی کہ اگر کچھ غلط ہو رہا ہے تو کم سے کم میں اسے روک تو سکوں گی۔ خیر اس کے کافی دنوں تک میں انتظار کرتی رہی کہ وہ لڑکیاں یہاں آئیں، مگر بہت دن ہو گئے تھے وہ آ کے ہی نہیں دے رہی تھیں۔ میں نے بالآخر صدیقہ سے خود ہی پوچھ لیا کہ وہ بہت دن ہو گئے وہ لڑکیاں نہیں آئیں جو یہاں پر آتی ہوتی تھیں۔ اس پر صدیقہ مجھے گھور کر دیکھتے ہوئے بولی، یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے اور تم اس معاملے سے دور رہو۔ اب دوبارہ یہ بات مت کرنا ورنہ مجھے اوپر بات کرنی پڑے گی کہ تم بڑی کھوج میں ہو۔ اس کی باتوں سے واضح ظاہر ہو رہا تھا کہ اگر میں نے دوبارہ اس متعلق بات کی تو وہ سچ میں کوئی شدید رد عمل ضرور دکھائے گی، مگر مجھے اب ضد چڑھ چکی تھی۔ میں نے سوچا کچھ بھی ہو میں جان کر رہوں گی، کیونکہ مجھے اس معاملے میں کسی بہت ہی بڑے راز کی بو آ رہی تھی۔ میں اس وقت چپ کر گئی، مگر ایک روز ویسے ہی پہلے کی طرح کچھ لڑکیاں جو کہ حاملہ تھیں میٹرو سے اتریں۔ میں اس وقت پلیٹ فارم پر ہی تھی، سونے دے کر جلدی سے اس جانب بھاگی جہاں وہ جاتی تھیں۔ میرا ارادہ تھا کہ وہاں چھپ جاؤں گی، مگر ایسا نہ ہو سکا کیونکہ وہاں موجود ورکر واش روم خالی کروا رہے تھے۔ مجھے یقین ہو گیا کہ میں یہاں چھپ نہیں سکتی، تو نقلی حمل لگا کر واش روم سے باہر نکل آئی اور گیلری میں ایک دیوار کے پیچھے چھپ گئی جہاں سے ان لڑکیوں نے گزرنا تھا۔ آج بھی وہ لڑکیاں صدیقہ کی میت میں واش روم کی جانب جا رہی تھیں۔ جب میرے قریب سے گزری تو میں نے چہرے پر دوپٹہ ڈال لیا اور ان میں شامل ہو گئی۔ صدیقہ سب سے آگے تھی، سو میری بچت ہو گئی۔ ہم جیسے ہی واش روم میں گئیں تو وہاں جا کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کیونکہ ان واش روموں کے باہر مونچھوں والے بڑے بڑے آدمی کھڑے تھے جو دیکھنے میں ہی جلاد لگ رہے تھے۔ صدیقہ سب لڑکیوں کو ایک واش روم میں لے گئی۔ ان لڑکیوں کو نقلی حمل لگے ہوئے تھے۔ یہ بات مجھے تب معلوم ہوئی جب صدیقہ کو ان لڑکیوں نے اپنے نقلی حمل اتار کر اندر سے ایک ایک شاپر نکال کر دیا۔ ان شاپروں کو صدیقہ کھول کر اچھے سے تسلی کر لیتی اور پھر وہ شاپر باہر ان آدمیوں کو پکڑا دیے جاتے جو ایک ایک شاپر کے بدلے پیسوں کی موٹی موٹی گتھیاں دیتے، اور صدیقہ وہ پیسوں کی گتھیوں میں سے کچھ پیسے نکال کر خود رکھ لیتی اور باقی سارے اس لڑکی کو پکڑا دیتی جس کے نقلی حمل سے شاپر نکلا ہوتا تھا۔ میں گھبرا گئی تھی کیونکہ مجھ پر کھل چکا تھا کہ ان شاپروں میں کچھ اور نہیں بلکہ منشیات تھی جو سمگلر ہو رہی تھی، اور منشیات بھی ایک بھاری تعداد میں تھی۔ وہ لڑکیاں ایک بھاری اسامی تھیں جو منشیات کی فروخت ایسے طریقے سے دوسری پارٹی کو کرتی تھیں، اور اس سب میں صرف وہی نہیں، وہاں کا مینیجر اور صدیقہ کے علاوہ بہت سے لوگ شامل تھے جو پیسے کے بدلے اپنا منہ بند رکھتے تھے۔ انہوں نے پبلک پلیس اس لیے چنی تھی تاکہ اگر پولیس کا چھاپا پڑے تو وہ لڑکیاں آسانی سے وہاں سے بھاگ سکیں۔ یہ دیکھ کر تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ صدیقہ جب میرے پاس آئی تو وہ مجھے پہچان گئی، مگر اس نے زہر نہیں کیا اور ان آدمیوں سے کہہ دیا کہ پورا مال پہنچ گیا ہے، اب وہ چلے جائیں۔
آدمی چپ چاپ واپس چلے گئے اور ان لڑکیوں نے 10,000 نکال کر منیجر کے لیے الگ رکھے اور باہر چلے گئی۔ ان کے جاتے ہی صدیقہ مجھ پر غصہ ہونے لگی کہ یہ کیا طریقہ تھا، مگر وہاں تو میں شوق میں تھی۔ حیرت سے پوچھا تو مجھے بتاؤ یہ کیا طریقہ تھا؟ اس پر وہ بولی کہ اگر تم نے اس بات کی جھاگ بھی نکالی تو بہت برا ہوگا، یہ لوگ تمہیں مار دیں گے اور لاش بھی نہیں ملے گی۔ تمہاری اپنے بچوں کا سوچو، یا تو چپ کر کے پیسے لیتی رہو زبان بندی کے، یا پھر نوکری چھوڑ دو، یا جیسے رہ رہی تھی ویسے رہو، مگر کسی کو بتانا مت۔ مجھے اتنا سمجھا کر وہاں سے چلی گئی اور میں بھی وہ نوکری اسی روز وہاں سے چھوڑ کر چلی آئی، کیونکہ کسی کو بتانے کا فائدہ نہیں تھا۔ البتہ میرے بچے تھے جنہیں میری ضرورت تھی۔ میں نے اس روز وہاں پر جو کچھ دیکھا تھا وہیں بھول کر واپس آ گئی، کیونکہ اس دیکھے ہوئے کو ساتھ لے جانا میرے خود کے لیے ٹھیک نہیں تھا، بلکہ اس میں میری آزمائش تھی۔